बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। हुजूर जी सबसे पहले बहन ने बड़ा खूबसूरत सवाल पूछता है कि एतिकाफ किस टाइम बैठना है। मेहरबानी जी मेहरबानी करके टाइम बता दें। बड़ा अच्छा पूछा माशाल्लाह। देखिए जी एतिकाफ जो है 20 रमज़ानुल मुबारक का जब सूरज गुरूब होने लगे तो उससे पहले आप तैयार होकर बैठ जाएं और जैसे ही बल्कि मगरिब से पहले आप बिल्कुल जहां अपने एतिकाफ में मस्जिद में बैठना है मस्जिद चले जाएं। घर में अगर बैत मस्जिद है वहाँ तैयार होकर बैठ जाएं। इसका जो वक्त शुरू होता है वह मगरिब से यानी 21वीं शब से शुरू होता है और उसके बाद चांद नज़र आने तक होता है। ये सुन्नत एतिकाफ का वक्त है। सही जी। इमाम के साथ जो है एक शख्स की उसकी रकतें रह गई हैं तो कहते हैं कि पहले सलाम पर ही खड़े हो जाएंगे दूसरे सलाम का इंतज़ार करें। सही। देखिए जी पहले सलाम पर खड़े ना हो दूसरे सलाम का इंतज़ार करें क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि कोई सजदा साहब का सलाम है तो एक सलाम फेर के अगर आप खड़े हो गए तो इमाम सजदा कर रहा है। हाँ ये बात भी तो रुक जाएं और दूसरे सलाम के बाद आप खड़े। सही बिल्कुल सही। रोज़े का फिदिया कितना है। रोज़े का फिदिया जो है उतना ही है जो हर साल सदका फितर होता है जो इस साल जो है गंदम के हिसाब से 320 है। 320 फीकस कम से कम। ठीक है। अपने बच्चों को फितरा दे सकते हैं तो अपने बच्चों को फितरा नहीं दे सकते। अपने उसूल को अपने फरूक को सदक़ात वाजिबा नहीं दे सकते। अपनी औलाद को उनकी औलाद को अपने माँ बाप को उनको बाकी दाएं बाएं सबको दे सकते हैं बगैर मियाँ बीवी के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बहन ने सवाल पूछा कि सूरह कद्र में तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह से क्या मुराद है। सूरह कद्र के बारे के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने शब कद्र के बारे में फरमाया कि इस रात में अपने रब के इज़्न से फरिश्ते उतरते हैं और रूह उतरती है। अब रूह से क्या मुराद है। अक्सर मुफस्सिरीन का कौल यह है कि यहाँ रूह से मुराद रूह अमीन है यानी हज़रत जिब्रील अमीन अला नबीना अलैहिस्सलाम है। बाद मुफस्सिरीन के नज़दीक ये भी है कि रूह अलग से किसी फरिश्ते का नाम है। वो अलग से एक फरिश्ते को रूह कहते हैं जिब्रील अलैहिस्सलाम से हटकर। ये भी कौल मौजूद है लेकिन अक्सर की राय बहरहाल यही है कि यहाँ मुराद हज़रत जिब्रील अमीन है अला नबीना अलैहिस्सलाम। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको शब कद्र की कमा हक़्क़ु बरकतें अता फरमाए और उन तमाम मलाइका की बरकतें अल्लाह अपने करम से नसीब फरमाए। आमीन में जो हमारी दुआओं पर आमीन करें वो मलाइका। फिर जो है वो एक भाई ने सवाल पूछा कि जनाब ज़ोहर में इमाम साहब ने 5 रकतें पढ़ा दी तो अब क्या हुक्म है। देखिए चूँकि जो है वो नमाज शुफा होती है इस तरह 5 रकतें उन्हें नहीं पढ़ानी चाहिए थी। 5 रकतें अगर पढ़ा दी तो ये असर 9 जो है वो नमाज दोबारा होगी दोबारा जो है क्योंकि वैसे सजदा साहब तो हो ही गया ना उन्होंने कर ही दिया ख़त्म ही कर दिया। फिर जो है वो एक बहन ने सवाल पूछा कि पैदाइश के कितनी देर के बाद सर के बाल उतारने होते हैं। देखिए 7वें दिन जब बच्चे का अकीका करना होता है 7वें दिन अकीके करने का हुक्म है उसी दिन बाल उतारने का हुक्म है। लेकिन अगर कोई उससे पहले भी बाल उतार लेता है बच्चे के तो जायज़ है। उसके बाद भी कोई बाल उतार ले तो जायज़ है गुनाह नहीं है। लेकिन बेहतर अफजल औला ये है कि जिस दिन अकीका किया जाए 7वें रोज़ उस दिन जो है वो बाल जो है वो उतारे जाएँ। सही। एक जो है वो बहन ने पूछा कि सजदा तिलावत में अत्तहियात पढ़ना ज़रूरी है या नहीं। तो देखिए सजदा तिलावत के अंदर अत्तहियात नहीं पढ़ी जाती। सजदा तिलावत में सिर्फ सजदा होता है। नियत करेंगी आप सजदा तिलावत की वाजिब की और अल्लाह अकबर कहकर सजदे में चली जाएंगी। उसमें 3 बार सुबहान रब्बियल आला पढ़ेंगी अल्लाह अकबर कहकर खड़ी हो जाएंगी। ना तो सलाम फेरना है इसके अंदर ना ही जो है वो हाथ उठाने हैं तकबीर तहरीमा पर। तकबीर तहरीमा तो कहनी है लेकिन हाथ नहीं उठाने और बाकी इसमें कोई अत्तहियात वगैरह नहीं पढ़नी। कहाँ साहब ये बताइए कि वित्र में अगर दुआ कुनूत ना आती हो तो क्या करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआ कुनूत का पढ़ना वित्र के अंदर वाजिब होता है और अगर किसी को दुआ कुनूत नहीं आती तो उसको इतना वक्त दिया जाए कि दुआ कुनूत को याद कर ले। तब तक वो कोई दुआ जो कुरान और हदीस के अंदर मौजूद उसको तिलावत किया जा सकता है लेकिन दुआ कुनूत को याद किया जाए और आइंदा वित्रों के अंदर वो तिलावत की जाए। अच्छा अगर ये टीवी या मोबाइल वगैरह पे कोई नातें चल रही हों तो इस दौरान नमाज पढ़ सकते हैं या नहीं। अगर टीवी की या मोबाइल की नात नमाज के अंदर उसको डिस्टर्ब कर रही है तो सबसे बेहतरीन तरीका तो यह है कि इसको बंद कर दिया जाए। उसको ब्रेक लगाएं और नमाज अदा करें ताकि नमाज के अंदर खुशू खुजू बरकरार रहे। लेकिन अगर नमाज के अंदर ऐसा हुआ कि वो तिलावत चलती रही और उसकी वजह से आप डिस्टर्ब रहे और वो अल्फाज समझ में आते रहे तो ये मकरूह तहरीमी अमल है उससे गुरेज करना चाहिए। सही। फ़र्ज और तरावी दोनों में सूरतों की तरतीब मलूज रखी जाएगी या नहीं। सूरतों की तरतीब असल में नमाज का नहीं कुरान पाक की तरतीब है। कुरान पाक में तरतीब वाजिब है और कुरान पाक की तरतीब के मुताबिक ही नमाज के अंदर भी तरतीब होनी चाहिए। अगर किसी ने कुरान पाक की तरतीब के ख़िलाफ़ नमाज के अंदर सूरतों की तरतीब रखी तो ये वाजिब के ख़िलाफ़ होगा।
تو یہ مکروہ تحریمی ہے اور گناہ ملے گا جان بوجھ کر کیا تو توبہ لازم ہے، لیکن چونکہ یہ واجبات تلاوت میں سے ہے، واجبات صلاۃ میں سے نہیں ہے، اس لیے نماز واجب الادا نہیں ہوگی. ٹھیک ہے جی. شوہر کے ہسپتال والا آپ دے دیں، میں پہلے دے چکا ہوں یہ والا. اچھا، یہ میں نے خود بہن نے جو ہے وہ بہن نے یہ سوال پوچھا کہ شوہر کا انتقال ہو گیا تو ہم نے گاؤں میں ان کے نام پہ اسپتال بنایا ہے، تو ہم سارا دوا وغیرہ ڈاکٹر وغیرہ اخراجات ہم اٹھاتے ہیں، تو ہم جو ہے ماہانہ 5 لاکھ بھیج دیتے ہیں، تو ہم زکوٰۃ نہیں دیتے، تو کیا ہماری زکوٰۃ ادا ہو جاتی ہے یا نہیں؟ الگ سے دیکھیں، پہلے بھی ہم نے عرض کیا تھا کہ زکوٰۃ کے اندر تملیک ضروری ہوتی ہے، شریف فقیر کو مالک بنانا ضروری ہوتا ہے. اگر آپ اس طرح جو ہے وہ کوئی چیز لے کر ایسے ہی وقف کر دیں یا ڈونیٹ کر دیں کسی ادارے کو، تو اس طرح کرنے سے زکوٰۃ ادا نہیں ہوتی. ہاں، اگر وہاں پر شرعی طریقہ کار اختیار کیا جا رہا ہے پھر ٹھیک ہے. شرعی طریقہ کار کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کسی کو مالک بنا دیا، پہلے ان دواؤں کا یا ان پیسوں کا شریف فقیر کو مالک بنایا اور اس نے آگے ڈونیٹ کیا، یا جن کو آپ دے رہے ہیں وہ شریف فقیر ہیں، دوائیں انہی کو ہی دی جا رہی ہیں، پھر تو زکوٰۃ ادا ہوگی آپ کی، ادروائز آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی. یہ ویسے چیریٹی شمار ہوگی، کیونکہ ہاسپٹل میں ہوتا یہ ہے کہ عام طور پر ہر طرح کے لوگ آتے ہیں، صحیح کے زکوٰۃ بھی ہوتے ہیں، مخیر بھی ہوتے ہیں. تو اب جو آ رہے ہیں تو آپ چونکہ رعایت ملحوظ نہیں کر رہے ہیں کہ یہ جو ہے وہ شریف فقیر ہے یا نہیں ہے، تو آپ اس کو دیے جا رہے ہیں، تو اس طرح زکوٰۃ ادا نہیں ہوتی. آپ شریف فقیر کی تملیک کر کے زکوٰۃ ادا کریں، یا کسی کو پہلے مالک بنائیں وہ ڈونیٹ کرے، تو شرعی ہیلا جو کہلاتا ہے، یا اس طرح کریں، یا جو ہے وہ اس کو نفلی صدقہ کر لے اور زکوٰۃ الگ سے ادا کرے. اچھا، کیا یہ شرعی ہیلا درست ہوگا؟ ایک دوست نے میرے پوچھا تھا، اس نے کہا کہ کوئی میرا مقروض ہے اور میرا قرض ادا نہیں کر پا رہا، انتہائی مفلوق الحال ہے اور انتہائی شریف فقیر ہر لحاظ سے ظاہر ہے، اور مقروض بھی ہے اور تباہ شدہ ہے. تو وہ کہتا ہے کہ میں نے اپنی رقم، اس کا تقریباً 1 لاکھ کچھ نکلا تھا قرض، وہ زکوٰۃ کا رقم، تو اس نے اپنی زکوٰۃ کی رقم اس کو دے دی، وہ اس کی ملک ہو گئی، اور اس نے کہا میرا قرضہ مجھے واپس کیا جائے. تو یہ درست ہے؟ اس طرح ہو جاتی ہے، زکوٰۃ تو ادا ہو جاتی ہے، لیکن جو ہے وہ جان بوجھ کر اس طرح عادت نہ بنائی جائے. یہ ہم اس کو پسند نہیں کرتے کہ اس طرح جو ہے زکوٰۃ سے جان چھڑانے کا بندہ ہیلا اختیار کرے، اچھی بات نہیں ہوتی. لیکن فقہی طور پر زکوٰۃ ادا ہوئی یا نہیں ہوئی، تو زکوٰۃ ادا ہو گئی. ٹھیک ہے جی. ایک بھائی نے پوچھا ہے کہ فرض نماز جو ہے وہ نہیں پڑھی جماعت کے ساتھ اور وطر جماعت کے ساتھ پڑھنا، تو اس کا پہلے بھی ہم گزارش کر چکے ہیں کہ دیکھیں، فرض نماز نہیں پڑھی ہے تو فقہاء کرام نے فرمایا کہ وہ اپنے جو ہے وہ وطر الگ پڑھے. لیکن چونکہ رمضان المبارک کے اندر یہ سعادت حاصل ہوتی ہے کہ وطر جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں، تو آپ وطر ادا کر لیں گے، اگرچہ آپ نے فرض نہ بھی جماعت کے ساتھ پڑھے ہوں تو آپ کی نماز ہو جائے گی. حج و عمرہ کا انہوں نے فرمایا کہ صفا اور مروہ کا جو چکر لگاتے ہیں، تو صفا سے مروہ اور مروہ سے صفا یہ ایک ہوگا یا 2 ہوں گے؟ تو صفا سے مروہ ایک چکر ہے اور مروہ سے صفا جو ہے وہ دوسرا چکر ہے. صاحب اگر ایک ہوتا تو یہ تھوڑی اور مشکل ہو جاتی. ایک بہن نے بڑا خوبصورت سوال پوچھا ہے کہ میرے شوہر نیکیاں کرتے ہیں، صدقات کرتے ہیں، خیرات کرتے ہیں، تو کیا میرا بھی اس کے اندر ثواب ہوگا، حصہ ہوگا؟ بالکل. اگر آپ ان کی نیکیوں کے اندر معاون ہیں، ممد ہیں، اور آپ ان کی نیکیوں کے اندر تعاون کرتی ہیں، آپ خوش ہیں، مثال کے طور پہ صدقات کرتی ہیں تو آپ جمع کر کے دیتی ہیں کہ یہ ہم نے بچایا ہے، اس کو صدقہ کر دیں. یا وہ نیکیاں کرتے ہیں تو نماز کے لیے آپ اٹھاتی ہیں، آپ ان کو جماعت کے لیے بھیجتی ہیں، تو تعاونوا علی البر والتقوی، رب تبارک و تعالیٰ آپ کو اس پر اجر و ثواب عطا فرمائے گا. یہ پوچھا ہے کہ سر میں 7-8 سال سے درد ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے. ایک کلمہ ہے سورہ واقعہ کی ایک آیت کریمہ کا ٹکڑا ہے، لا یصدعون عنہا ولا ینزفون، اس کو پڑھیں، رب تبارک و تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ اجر عطا فرمائے گا. ایک ہماری مائی صاحبہ نے پوچھا ہے کہ میں چارپائی پہ نماز پڑھتی ہوں اور تکیہ رکھتی ہوں سامنے، اور تکیہ رکھ کے اس پہ سجدہ کرتی ہوں. تو اس کا پہلے بھی گزارش کر چکے ہیں کہ اگر کوئی شخص جو ہے وہ قدرت نہیں رکھتا ہے سجدے پر، رکوع پر، سجود پر، تو وہ بیٹھ کر اشارہ کرے، اس کو پھر کسی تکیے پر یا کسی ڈیسک پر یا کسی پر بھی سجدہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جی. ایک بہن نے پوچھا کہ بیوہ خاتون ہے، ذریعہ آمدن کوئی نہیں ہے، تو کیا نفلی صدقہ انہیں دیا جا سکتا ہے؟ تو نفلی صدقہ انہیں بالکل دیا جا سکتا ہے. اچھا، لیکن ویسے ایک بات یہ بتا دوں کہ ایک ہوتا ہے صدقہ و خیرات کا عنوان، اور ایک ہے ویسے نفلی صدقہ. ویسے تو ہر نیکی کو کلو معروف صدقہ حدیث میں آیا کہ ہر نیک کام صدقہ ہے، اس کے تحت تو ہر صدقے کو نفلی صدقہ کہہ دیا جاتا ہے. لیکن جب ہمارے معاشرے میں صدقہ کہا جاتا ہے نا، تو اس سے جو تبادر ذہنی جاتا ہے وہ فقراء کی طرف ہی جاتا ہے. تو نفلی صدقہ
صدقہ بھی جب صدقہ خیرات کے عنوان سے دیا جا رہا ہو تو غنی کو بچنا چاہیے، وہ شریف فقیر کو دینا چاہیے۔ باقی جو صدقہ واجب ہے وہ تو ہے ہی شریف فقیر کا حق، وہ تو غنی لے ہی نہیں سکتا، لیکن صدقہ خیرات بھی جب بولا جاتا ہے، یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں ہمارے معاشرے میں اس کو اچھا نہیں سمجھا جاتا کہ جب آپ کسی غنی کو اگر یہ کہیں کہ صدقہ دے یا خیرات کا ہے تو وہ فوراً اس کو جو ہے ناپسند کرتا ہے، حالانکہ وہ نفلی صدقہ ہوتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ صدقہ خیرات کا عنوان ہی فقراء کے لیے ہے، اور فقہا نے بھی اسی بات کو پسند فرمایا کہ صدقہ خیرات کو عنوان جہاں آ جائے تو وہ عنوان پھر شریف فقراء کو دیا جائے، غنی اس سے بچا کرے۔ بالکل ٹھیک۔ لیکن ویسے چونکہ ہر نیک کام جو ہے، کوئی بھی چیز ہے وہ نفلی صدقہ ہی شمار ہوتی ہے، تو ان معنوں پر ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ کسی کو بھی نفلی صدقہ دیں گے ادا ہو جاتا ہے، لیکن جب صدقہ خیرات کا خاص عنوان قائم کر دیا جائے پھر بہرحال فقراء کو ہی دیا جائے۔ صحیح۔ ایک بہن نے چلیں۔ پوچھا کہ جی